بسم الله الرحمن الرحيم ان لله وانا اليه راجعون السلام علیکم. آپ کے لیے بہت ہی افسوسناک خبر ہے کہ استان عالیہ ورچہ شریف قید آباد حضرت علامہ پیر محمد انوار الحسن کاشف گلانی رحمۃ اللہ علیہ وفات پا چکے ہیں. یہ خبر بالکل سچ ہے. کچھ تو سمجھ رہے ہیں کہ جھوٹ ہے. یہ خبر بالکل سچ ہے. آپ وفات فرما گئے ہیں اور آپ کو دل کا اٹیک ہوا ہے. اس ٹائم تک جنازے کا اعلان نہیں ہوا, تقریباً کل ہی ہوگا. آپ بہت بڑے مذہبی سکالر تھے, شاعری کرتے تھے اور ترنم کا بہت زیادہ شوق تھا. دعا ہے رب کریم آپ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. یقیناً بہت بڑا صدمہ اہل سنت کے لیے. ایک بہت بڑے سکالر اس دنیا سے چلے گئے, نوجوان شخصیت تھے. مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں. شکریہ. اور اس ویڈیو کو شیئر لازمی کریں. اللہ حافظ.